नाज़रीन, दुआ ज़हरा की मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद ऐसा लग रहा था कि दुआ ज़हरा जो है वो बैकफुट पर चली जाएगी, क्योंकि उसका जो सबसे बड़ा झूठ था उसकी एज का, जो शायद उसने खुद बोला या उससे बुलवाया गया, वो बेनकाब हो गया। मेडिकल रिपोर्ट ने यह साबित कर दिया कि दुआ ज़हरा की उम्र 15 साल है और इस तरह ज़हीर अहमद पर मुकदमा बनता है अगवा का और कम उम्र लड़की से शादी करने का, जो कि इंतहाई संगीन जुर्म है। तो ऐसा लग रहा था और दुआ ज़हरा के वालिदैन ने बड़ी खुशी का भी इजहार किया कि आज हम सुरखरू हो गए हैं और बड़ी हद तक हमने केस जीत लिया है। तो दूसरी जानिब अब हम तवक्का कर रहे थे कि दुआ ज़हरा जो है वो बैकफुट पर जाएगी और ये मामला जो है वो हल की तरफ चला जाएगा, लेकिन अब पहली बार इस मेडिकल रिपोर्ट के बाद दुआ ज़हरा का बयान सामने आ गया है। 2 दिनों से वो खामोश थी, बल्कि गायब थी, फरार थी, उनका कोई पता नहीं था कि वो कहाँ हैं। कुछ यूट्यूबर्स जो हैं वो उनके घर भी गई और उनका पता चलाने के लिए, लेकिन फिर वो वहाँ से फ़रार हो गई और उनका कुछ पता नहीं कि वो कहाँ पर है। लेकिन अब वो अचानक मंजर आम पर आई हैं और समा टीवी को उन्होंने इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने बड़ी अजीबो गरीब सी बातें की हैं। तो वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। दरअसल ये मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद उनका पहला मौक़िफ़ है। उन्होंने ये कहा है 2 टोक अल्फाज में कि वो किसी सूरत जो है वो अपने वालिदैन के पास वापस नहीं जाएंगी। उन्होंने कहा है कि मुझे तंग ना किया जाए वगरना मैं कोई इंतहाई कदम उठा लूँगी, और उसने ये कहा कि मैं ज़हीर के बग़ैर रहने का सोच भी नहीं सकती। और एक जो जिस बात की मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई उसकी सुनकर, उसने कहा जी मैं वालिदैन के पास कभी भी नहीं जाऊंगी, अगर मैं गई तो मुझे ख़तरा है कि वो मुझे मार डालेंगे और मुझे अदालतों में ना घसीटा जाए। मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मैंने निकाह ही किया है, निकाह करना कोई जुर्म नहीं है, पसंद के शादी करना जो है वो कोई जुर्म नहीं है। फिर ज़हीर ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है और उसने उनसे जब सवाल किया गया कि आप पर कोई कम उम्री का मुकदमा भी हो सकता है, आपको इसमें सज़ा भी हो सकती है कम उम्र लड़की से शादी करने पर, तो उसने कहा कि मैं दुआ ज़हरा के लिए जेल जाने के लिए भी तैयार हूँ और मुझे कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है। आखिर में दुआ ज़हरा ने यह भी बताया कि जो है मुझे ईद की शॉपिंग भी करवाई है। ज़हीर अहमद ने कुछ ज्वेलरी, सैंडल्स वगैरह जो है वो लेकर दी हैं और कपड़े लेना जो है वो अभी बाकी हैं। तो ये एक मुख्तसर सा इंटरव्यू उनका सामने आया है जिसमें उन्होंने अपना जो मौक़िफ़ है, जो अपनी स्टेटमेंट है वो जो है बयान किया है, जिससे ज़ाहिरी तौर पर ये लग रहा है कि वो पीछे हटने वाले नहीं हैं, वो लड़ेंगे और आखिरी हद तक जाएंगे और किसी सूरत जो है वो दुआ ज़हरा अपने वालिदैन के पास वापस नहीं जाएंगे। अब ये बड़ी ही अफसोसनाक बात है। दूसरी जानिब जो दुआ ज़हरा के वालिद हैं उनका भी बयान सामने आ चुका है, वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उन्होंने कहा है जी कि इस इंटरव्यू को सुनने के बाद उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है। एक ऐसा लड़का जिसने कम उम्र लड़की को अगवा किया, उसको बहलाया फुसलाया, एक ऐसी लड़की जिसकी कोई मेंटल उस तरह से मतलब एक कम उम्र है और मेडिकल रिपोर्ट में ये साबित हो चुका है, उसको बहला फुसला कर उसके साथ शादी की है और वो कल्प्रेट है, वो मुजरिम है, ठीक है, उसके ख़िलाफ़ संगीन दफ़ात शामिल होने जा रही हैं। तो उसको इस तरह टीवी पर बिठाकर उसका इंटरव्यू करना और उसका मौक़िफ़ लेना और उसमें वो ऐसी ऐसी जनाब बातें कर रहा है, ये बड़े अफसोसनाक है। हमें इस बात की बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ हुई है। तो ये दोनों पार्टीज़ का मौक़िफ़ है। अब आपको इस केस में जो डेवलपमेंट हुई है वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ, फिर थोड़ा सा मैं इस पर अपना वन लाइनर देना चाहूँगा कि अभी जो दुआ ज़हरा के पेरेंट्स हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त जो है वो सिंध हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है, जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है मेडिकल रिपोर्ट को जवाज़ बनाते हुए कि ये केस जो है वो नई बुनियादों पर सुना जाना चाहिए, क्योंकि मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट ने ये साबित कर दिया है कि जो दुआ ज़हरा की उम्र है वो कम है, यानी 16 साल से कम है, 15 साल के करीब है। और किसी भी कानून के तहत, चाहे वो पंजाब का कानून हो या सिंध का कानून हो, उसके तहत ये शादी जो है वो जायज़ नहीं है और ये संगीन जुर्म है जो ज़हीर अहमद ने किया है। उसके ख़िलाफ़ अगवा का मुकदमा किया जाना चाहिए, कम उम्र लड़की के साथ शादी का जो है वो उसको बहला फुसला कर शादी करने का जो है वो उसके ख़िलाफ़ मुकदमा होना चाहिए और निकाह जो है उसको कलअदम करार देना चाहिए। और उन्होंने पहले पुलिस से भी अपील की थी, अब बाकायदा तौर पर वो अदालत में चले गए और अदालत ने उस दरख्वास्त को काबिल समाअत ठहराते हुए 21 जुलाई के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं। जी हाँ, ज़हीर अहमद को नोटिस जारी हो चुका है, आईजी पुलिस सिंध के उनको नोटिस जारी हो चुका है, जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं उनको नोटिस जारी हो चुका है और दीगर जो फ्रीकैन हैं इस केस के हवाले से उनको नोटिस जारी हो चुके हैं और 21 जुलाई को अब इस केस की समाअत होगी और यह केस जो है वो नई बुनियादों के ऊपर आगे बढ़ेगा। और वो नई बुनियाद ये होगी कि
دعا زہرا ایک کم عمر لڑکی ہے اور اس کے ساتھ یہ شادی کی گئی اور میڈیکل بورڈ کی رپورٹ نے اسے مائنر ڈکلیئر کیا ہے، تو یہ بڑا سنگین جرم ہے اور ظہیر احمد کو سزا ملنی چاہیے اور جو لڑکی ہے اس کو بازیاب کروا کے والدین کے حوالے کیا جانا چاہیے۔ اب پہلا قدم تو یہ ہوگا دعا زہرا کے والدین کے لیے کہ وہ ظہیر احمد کو سزا دلوائیں اس طرح شادی کرنے پر ایک کم عمر لڑکی کے ساتھ۔ پھر اگلا قدم ہوگا اپنی بچی کو واپس لے کر آنا۔ اگر تو اغوا کا مقدمہ ہو جاتا ہے اور پولیس اس کیس کو اس طرح سے ڈیل کرتی ہے کہ وہ بازیاب کرواتی ہے، تو پھر تو ڈائریکٹلی جو ہے وہ بچی جو ہے وہ والدین کے حوالے کر دی جائے گی۔ لیکن اگر دوسرے طریقوں سے یہ کیس چلتا ہے تو پھر دعا زہرا کی سٹیٹمنٹ کہ اگر وہ کہتی ہے کہ میں نے والدین کے پاس نہیں جانا، تو پھر اسے دارالمان بھیجا جائے گا اور وہ دارالمان تب تک رہے گی جب تک کہ اس کی ایج جو ہے وہ شادی کے قابل نہیں ہو جاتی، یعنی بالغ نہیں ہو جاتی قانون کے مطابق، اور اس کے بعد پھر اس کی سٹیٹمنٹ لی جائے گی کہ کیا وہ پیرنٹس کے پاس جانا چاہتی ہے یا پھر ظہیر کے پاس دوبارہ جانا چاہتی ہے۔ تو اگر وہ ظہیر کے پاس اس وقت بھی جانے کا فیصلہ کرتی ہے تو چاہے ظہیر جو ہے وہ جیل میں بھی ہوگا تو اس کی دوبارہ سے اس کا نکاح اس کے ساتھ ہو جائے گا۔ تو یہ تو اس کیس کی سٹینڈنگز ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ اب میں آخر میں بس 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ بہت زیادہ تکلیف ہوئی دعا زہرا کے اس انٹرویو کے ساتھ اور اس کی ایک اس لائن کے ساتھ کہ مجھے خطرہ ہے کہ اگر میں واپس گئی تو والدین جو ہیں وہ مجھے مار دیں گے۔ آپ ان کے والدین کی شکلیں دیکھیں، آپ کو یہ مارنے والے، یہ تشدد کرنے والے، یہ قتل کرنے والے لگتے ہیں۔ میں ان کے گھر گیا ہوں اور بڑی یقین مانے ڈیسنٹ فیملی ہے، اور جو پہلے اس نے بات کی تھی کہ مجھ پر تشدد کرتے تھے اور مجھے کمرے میں بند کر دیتے تھے اور میں وہاں پر پڑی رہتی تھی، تو ان کے گھر میں ناظرین ٹوٹل 2 کمرے ہیں، 2 بیڈ رومز ہیں، ایک ان کے پیرنٹس کا اور ایک ان سسٹرز کا ہے، 3 یہ بہنیں ہیں، تو 1 کمرہ ان کا ہے۔ تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کون سا کمرہ ہے جہاں پر دعا کو جو تشدد کر کے وہاں پر رکھتے تھے اور حبس بجا میں اس کو رکھتے تھے۔ تو یہ جو اس نے بات کی ہے کہ میں اگر واپس گئی تو مجھے مار ڈالیں گے، یہ بہت ہی اذیت ناک بات ہے۔ سوچئے ان والدین پر کیا گزرتی ہوگی جو پچھلے 2.5 ماہ سے سولی پر لٹکے ہوئے ہیں۔ شاید انہیں نیند بھی آتی ہوگی یا نہیں آتی ہوگی، وہ ٹھیک سے کھانا بھی کھا پا رہے ہوں گے یا نہیں کھا رہے ہوں گے۔ پورے پاکستان کی عدالتوں میں وہ ذلیل ہو رہے ہیں اور کیا کچھ انہوں نے نہیں کیا۔ میرے خیال ہے پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا باپ نہیں ہے جس نے اس طرح سے اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لیا ہو۔ لڑکیاں گھر سے چلی جاتی ہیں اور والدین جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں، بلکہ انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھلا دیتے ہیں اور ان کا قصہ ہی ختم کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب لڑکیاں جب اپنے شوہر سے رسوا ہو کر واپس بھی آنا چاہتی ہیں تو تب بھی ان کو قبول نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے نا۔ لیکن یہ وہ واحد باپ ہے جس نے اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لیا ہے، اس کے لیے کھڑا ہوا ہے، اور وہ دعا زہرا کی اتنے سارے کرٹیسزم اور اپنی تذلیل کے باوجود وہ سمجھتا ہے کہ اس کی بیٹی کو واپس آنا چاہیے۔ وہ ناسمجھ ہے جو اس نے حرکت کی ہے یا جو وہ باتیں کر رہی ہے، وہ یہ ناسمجھی میں کر رہی ہے۔ تو میں ان کی تمام چیزوں کو بھلا کر اسے میں دوبارہ سے قبول کرتا ہوں اور اسے واپس اپنے گھر لانا چاہتا ہوں۔ لیکن اس کے باوجود جو دعا زہرا کا رویہ ہے ابھی تک وہ انتہائی شرمناک ہے، انتہائی قابل مذمت ہے۔ ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں اس طرح میں نے کوئی لڑکی نہیں دیکھی جس نے اس طرح سے سر عام آ کر اپنے باپ کی، اپنے والدین کی تذلیل کی ہو، ان کے لیے رسوائی کی علامت بنی ہو۔ تو دعا زہرا کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ مطلب اس کے باپ پر، ان کے پیرنٹس پر کیا گزر رہی ہوگی کہ ہم جیسے جو لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی ہے کہ یہ اس نے کس طرح کی سٹیٹمنٹ دی ہے۔ یار اتنے وہ ڈیسنٹ لوگ ہیں، انہوں نے کبھی مکھی اور مچھر نہیں مارا ہوگا تو وہ کیا اپنی بیٹی کو قتل کر دیں گے؟ اور ایک ایسا کیس جس پر میڈیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں، اگر یہ میں آپ کو بتاؤں جو قتل کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ اتنا انتظار نہیں کرتے، وہ عدالت میں جا کر بھی کمرہ عدالت میں بھی جا کر قتل کر دیتے ہیں جو قتل کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ کو کہیں بھی شکل سے قاتل لگتے ہیں؟ تو یہ مکھی اور مچھر انہوں نے کبھی نہیں مارا ہوگا۔ تو دعا زہرا ان کے حوالے سے اس طرح اتنی بڑی یار سٹیٹمنٹ دے رہی ہے، پوری دنیا میں جناب ان کو بدنام کر رہی ہے اور اپنے والدین کو قاتل ڈکلیئر کر رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے، سوچنا چاہیے دعا زہرا، اور جس طرح کے ماحول میں وہ رہ رہی ہے، جو ان کا گھر سامنے آیا ہے، جو مالی حیثیت، اور یہ جھوٹ بھی ظہیر احمد کا پکڑا گیا ہے جو وہ 80 اور 90 ہزار کماتا ہے، جو روزانہ پیزے کھلاتا ہے، وہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ جس طرح کے گھر میں وہ رہ رہا ہے۔ وہ جو یوٹیوبر وہاں پر گئی ہیں انہوں نے کہا کہ پیزے کھلانا تو دور کی بات، کبھی پیزے کی وہاں پر اس نے تصویر بھی نہیں دیکھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پر یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے یہ اسی کمرے میں، وہ جو چھوٹا سا کمرہ ہے وہیں پر پڑی رہتی ہے، اور پچھلے دنوں ایسا بھی ہوا ہے کہ
یہ 3-4 گھنٹے روتی رہی ہے گرمی کی وجہ سے. تو مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ میڈیا پر آ کر یہ اس طرح کے بیان دیتی ہے اور وہاں اس طرح کی جو ہے وہ اذیت والی زندگی گزار رہی ہے. تو یہ میری تھوڑے سے جذبات تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی پاکستان کی ایک مسلمان بیٹی اپنے والدین کو اس حد تک یہ کہتے ہیں نا میں نے کوئی گناہ نہیں کیا, میں نے نکاح کیا ہے, میں نے کوئی گناہ نہیں کیا. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ والدین کو ذلیل کروا کے, ٹھیک ہے, ان کو اذیت پہنچا کے آپ کون سا ثواب کا کام کر رہی ہیں. آپ نے نکاح کے ساتھ تو بڑا اچھا کام, وہ بڑا نیک کام کیا ہے, تو والدین کی تذلیل والا آپ نے بڑا نیک کام کیا ہے. تو بڑی افسوسناک بات ہے جس پر جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہے. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.